شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے تو سین میم یہ کتاب قرآن کی آیات ہے جو واضح اور صاف بیان کرتی ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمہیں موسا اور فرون کی سچی خبر سناتے ہیں ان لوگوں کے فائدے کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں فرون نے زمین میں سرکشی کی اور اس کے لوگوں کو گروہوں میں بانٹ دیا ان میں سے ایک گروہ کو کمزور کر رکھا تھا ان کے بیٹوں کو قتل کرتا تھا اور لڑکیوں کو زندہ چھوڑتا تھا بے شک وہ فساد پھیلانے والوں میں سے تھا اور ہم چاہتے تھے کہ ہم ان لوگوں پر احسان کریں جو زمین میں کمزور کیے گئے تھے اور انہیں پیشوا بنائیں اور ان کو وارث بنائیں اور ان کو زمین میں اختیار دیں اور فرعون ہمان اور ان کے لشکروں کو وہ کچھ دکھائیں جس سے وہ ڈرتے تھے اور ہم نے موسیٰ کی ماں کے دل میں خیال ڈالا کہ اسے دودھ پلاتی رہو پھر جب تمہیں اس کی جان کا خوف ہو تو اسے دریا میں ڈال دو اور نہ ڈرو اور نہ غم کرو ہم اسے تمہارے پاس واپس لائیں گے اور اسے رسول بنائیں گے اور فرعون کے خاندان نے اسے دریا سے اٹھا لیا تاکہ وہ ان کا دشمن اور باعث غم بنے بے شک فرعون حمان اور ان کے لشکر خطا کار تھے اور فرعون کی بیوی نے کہا یہ بچہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اسے قتل نہ کرو شاید یہ ہمیں فائدہ دے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں اور وہ سمجھتے نہ تھے اور موسیٰ کی ماں کا دل خالی ہو گیا قریب تھا کہ وہ اس راز کو ظاہر کر دیتی اگر ہم اس کے دل کو مضبوط نہ کرتے تاکہ وہ ایمان والوں میں سے ہو جائے اور اس نے بہن سے کہا اس کے پیچھے پیچھے جاؤ تو وہ اسے دور سے دیکھتی رہی اور وہ لوگ سمجھ نہ سکے اور ہم نے پہلے ہی سے موسا پر دوسری دودھ پلانے والیوں کا دودھ حرام کر دیا تھا تو اس بہن نے کہا کیا میں تمہیں ایک ایسا گھر نہ بتاؤں جو تمہارے لیے اس کی پرورش کرے اور وہ خیر خواہ ہوں تو ہم نے اسے اس کی ماں کے پاس واپس کر دیا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غم نہ کرے اور جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے اور جب موسا اپنی جوانی کو پہنچے اور مکمل طاقت والے ہو گئے ہم نے اسے حکمت اور علم عطا کیا ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں اور وہ شہر میں ایسے وقت داخل ہوئے جب وہاں کے لوگ غفلت میں تھے تو اس نے دو آدمیوں کو لڑتے پایا ایک اس کے گروہ سے تھا اور دوسرا اس کے دشمنوں میں سے اس کے گروہ والے نے اس سے مدد مانگی اس کے دشمن کے خلاف تو موسیٰ نے مکہ مارا اور اسے مار ڈالا اس نے کہا یہ شیطان کا کام ہے بے شک وہ کھلا دشمن ہے جو گمراہ کرتا ہے موسا نے کہا اے میرے رب میں نے اپنی جان پر ظلم کیا تو مجھے بخش دے تو اللہ نے اسے معاف کر دیا بے شک وہ بخشنے والا مہربان ہے اس نے کہا اے میرے رب چونکہ تو نے مجھ پر فضل فرمایا ہے تو میں کبھی مجرموں کا مددگار نہیں بنوں گا پھر وہ صبح شہر میں ڈرتا ڈرتا داخل ہوا پس وہی شخص جس نے کل اس سے مدد مانگی تھی آج پھر فریاد کر رہا تھا موسا نے کہا بے شک تو کھلا گمراہ ہے جب موسا نے چاہا کہ اس کو پکڑے جو دونوں میں دشمن تھا وہ بول اٹھا اے موسا کیا تم مجھے بھی مار ڈالنا چاہتے ہو جیسے تم نے کل ایک شخص کو مار دیا تھا تم تو بس زمین میں جابر بننا چاہتے ہو اور اصلاح کرنے والے نہیں بننا چاہتے اور ایک آدمی شہر کے دور کنارے سے دوڑتا ہوا آیا کہنے لگا اے موسا سردار تمہارے قتل کا مشورہ کر رہے ہیں فوراً یہاں سے نکل جاؤ میں تمہارا خیر خواہ ہوں موسا ڈرتے ڈرتے وہاں سے نکل گئے اور دعا کی اے میرے رب مجھے ظالم لوگوں سے نجات دے اور جب وہ مدین کی طرف رک کر کے نکلے تو کہا امید ہے میرا رب مجھے سیدھی راہ دکھائے گا اور جب وہ مدین کے کنویں پر پہنچے تو اس نے ایک جماعت کو پانی پلاتے پایا اور ان کے پیچھے دو عورتیں دیکھیں جو اپنے جانوروں کو روک رہی تھیں موسا نے کہا تمہیں کیا مسئلہ ہے انہوں نے کہا ہم پانی نہیں پلاتیں جب تک چرواہے واپس نہ جائیں اور ہمارے والد ایک بوڑھے شخص ہیں تو موسیٰ نے ان کے لیے کنویں سے پانی نکالا پھر سائے کی طرف ہٹ گیا اور کہا اے میرے رب جو خیر تو میری طرف نازل کرے میں اس کا محتاج ہوں پھر ان دونوں میں سے ایک شرم و حیا سے چلتی ہوئی آئی کہنے لگی میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کو اس کا بدلہ دیں جو آپ نے ہمارے لیے پانی نکالا جب موسا اس کے پاس آئے اور اس سے اپنا قصہ بیان کیا تو اس نے کہا خوف نہ کرو تم ظالم لوگوں سے بچ نکلے ہو ان میں سے ایک لڑکی نے کہا اے میرے والد اسے مزدور رکھ لو بہترین شخص جسے آپ کام پر رکھیں وہی وہ ہے جو طاقتور اور ایمانت دار ہو والد نے کہا میں چاہتا ہوں کہ اپنی ان دونوں بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تم سے کر دوں اس شرط پر کہ تم آٹھ سال تک میرے لیے کام کرو اور اگر دس سال پورے کرو تو یہ تمہاری طرف سے احسان ہوگا اور میں تم پر سختی نہیں کرنا چاہتا انشاءاللہ تو تم مجھے نیک لوگوں میں سے پاؤ گے موسیٰ نے کہا یہ میرے اور آپ کے درمیان معاہدہ ہو گیا دونوں مدتوں میں سے جو بھی میں پوری کر دوں مجھ پر کوئی الزام نہ ہوگا اور اللہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس پر نگبان ہے پھر جب موسیٰ نے اپنی مدت پوری کی اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ روانہ ہوئے تو موسیٰ نے کوہ تور کی طرف ایک آگ دیکھی اس نے اپنے گھر والوں سے کہا تم ٹھہرو میں نے ایک آگ دیکھی ہے شاید میں وہاں سے کوئی خبر لاؤں یا آگ کا کوئی انگارہ لاؤں تاکہ تم گرم ہو سکو جب وہ اس کے پاس آئے تو وادی کے دائیں کنارے پر بابرکت مقام میں درخت سے آواز آئی اے موسیٰ بے شک میں ہی اللہ ہوں سب جہانوں کا رب اور فرمایا اپنی لاتھی پھینکو پھر جب موسیٰ نے اسے سام کی طرح تیزی سے حرکت کرتے دیکھا تو پیٹ پھیر کر بھاگ گئے اور پیچھے مڑ کر نہ دیکھا فرمایا اے موسیٰ آگے آؤ اور نہ ڈرو بے شک تم محفوظ ہو اپنا ہاتھ اپنی بغل کے اندر ڈالو وہ بغیر کسی بیماری کے چمکتا ہوا نکلے گا اور خود سے بچنے کے لیے اپنا بازو سمیٹ لو یہ دو نشانیاں ہیں تمہارے رب کی طرف سے فیرون اور اس کے سرداروں کے لیے بے شک وہ نافرمان لوگ ہیں موسا نے کہا اے میرے رب میں نے ان میں سے ایک شخص کو قتل کر دیا ہے مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے اور میرا بھائی ہارون مجھ سے زیادہ فصیح زبان والا ہے پس اسے میرے ساتھ مددگار کے طور پر بھیج دیں تاکہ وہ میری تصدیق کرے مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے جٹلائیں گے اللہ نے فرمایا ہم تمہارے بازو کو تمہارے بھائی سے مضبوط کریں گے اور تم دونوں کو غلبہ طا کریں گے بس وہ تم تک نہیں پہنچ سکیں گے ہماری نشانیوں کے ساتھ جاؤ تم دونوں اور جو تمہاری پیروی کرے گا وہی وہ غالب ہوں گے پھر جب موسیٰ ان کے پاس ہماری کھلی نشانیاں لے کر آئے تو وہ کہنے لگے یہ تو محض جادو ہے جو گھڑا گیا ہے اور ہم نے اپنے باپ دادا میں ایسا نہیں سنا موسیٰ نے کہا میرا رب خوب جانتا ہے کہ کون اس کی طرف سے ہدایت لے کر آیا ہے اور کس کے لیے آخرت کا انجام یعنی جنت بہتر ہے بے شک ظالم فلا نہیں پاتے پھرون نے کہا اے سردارو میں نہیں جانتا کہ میرے سوا تمہارا کوئی اور مبود ہے اے ہمان میرے لیے مٹی پر آگ جلا کر ایک اونچی عمارت بناؤ شاید میں موسیٰ کے خدا کو دیکھ سکوں اور میں تو اسے جھوٹا سمجھتا ہوں اس نے اور اس کے لشکر نے زمین میں نا حق تکبر کیا اور خیال کیا کہ وہ ہماری طرف لٹائے نہیں جائیں گے تو ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا اور انہیں سمندر میں پھینک دیا سو دیکھ لو ظالموں کا انجام کیسا ہوا اور ہم نے انہیں دنیا میں لوگوں کا پیشوا بنایا جو آگ کی طرف بلاتے ہیں اور قیامت کے دن وہ مدد نہیں کیے جائیں گے اور ہم نے ان کے پیچھے لانت لگا دی اور قیامت کے دن وہ بدحال لوگوں میں سے ہوں گے اور بے شک ہم نے موسا کو کتاب تو دی اس کے بعد ہم نے پہلی امتیں ہلاک کر دی تھی لوگوں کے لیے بصیرت رہنمائی اور ہدایت اور رحمت کے طور پر تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں اور اے نبی تم اس وقت مغربی جانب نہیں تھے جب ہم نے موسی کو حکم دیا اور نہ تم گواہ تھے لیکن ہم نے موسیٰ کے بعد کئی نسلیں پیدا کی پھر ان پر طویل زمانہ گزر گیا اور تم اہل مدین میں بھی مقیم نہ تھے کہ ان کو ہماری آیات سنا رہے ہوتے بلکہ ہم ہی بھیجنے والے تھے اور تم کوہ تور کے قریب بھی نہ تھے جب ہم نے موسا کو پکارا لیکن یہ تمہارے رب کی رحمت ہے تاکہ تم اس قوم کو خبردار کرو جس کے پاس تم سے پہلے کوئی خبر کرنے والا نہیں آیا تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ انہیں کوئی مصیبت پہنچے ان کے اعمال کی وجہ سے اور وہ کہیں اے ہمارے رب تو نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیات پر چلتے اور ایمان والے بن جاتے پھر جب ان کے پاس حق آیا ہماری طرف سے تو کہنے لگے کیوں نہ اس کو بھی وہی کچھ دیا گیا جو موسا کو دیا گیا تھا کیا وہ اس سے پہلے موسا کا انکار نہیں کر چکے تھے وہ کہنے لگے یہ دونوں محمد اور موسا جادوگر ہیں جو ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور ہم کسی کو نہیں مانتے اے نبی ان سے کہو اگر تم سچے ہو تو اللہ کی طرف سے کوئی ایسی کتاب لے آؤ جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت والی ہو میں اس پر چلوں گا پھر اگر وہ تمہاری بات نہ مانے تو جان لو کہ وہ اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں اور اس سے بڑھ کر کون گمراہ ہو سکتا ہے جو اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کر اپنی خواہش کی پیروی کرے بے شک اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا اور بے شک ہم ان کے لیے قرآن کے ذریعے بات کو بار بار بیان کر چکے ہیں تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے وہ لوگ جنہیں ہم نے اس سے پہلے کتاب دی تھی وہ اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں اور جب ان پر یہ قرآن پڑھا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہم اس پر ایمان لائے بے شک یہ ہمارے رب کی طرف سے ہے اور ہم تو اس سے پہلے بھی فرما بردار تھے ان لوگوں کو ان کے صبر کے بدلے دوہرا اجر دیا جائے گا کیونکہ وہ برائی کو بھلائی سے روکتے ہیں اور جو ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں اور جب وہ بیہودہ بات سنتے ہیں تو اس سے منہ موڑ لیتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال تمہیں سلام ہو ہم جاہلوں سے بحث نہیں کرتے اے محمد بے شک آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے لیکن اللہ ہی جسے چاہے ہدایت دیتا ہے اور وہ خوب جانتا ہے کہ کون ہدایت کے قابل ہے انہوں نے کہا اگر ہم آپ کے ساتھ ہدایت کو مان لیں تو ہمیں اپنے ملک سے نکال دیا جائے گا کیا ہم نے انہیں ہر میں امن یعنی مکہ میں جگہ نہیں دی جہاں ہر طرح سے ہر چیز کھینچ کر آتی ہے ان کے رزق کے طور پر لیکن ان میں سے اکثر لوگ نہیں جانتے اور کتنی ہی بستیاں ہم نے ہلاک کر دیں جو اپنی معیشت پر نظار تھیں تو یہ ہے ان کے گھر جو ان کے بعد ویران پڑے ہیں بہت کم آباد ہوتے ہیں اور ہم ہی وارث ہوئے اور آپ کا رب بستیوں کو ہلاک نہیں کرتا جب تک ان کے مرکزی شہر میں کوئی رسول نہ بھیج دے جو ان پر ہماری آیات تلاوت کرے اور ہم بستیوں کو ہلاک نہیں کرتے مگر جب کہ وہاں کے لوگ ظالم ہوں اور جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے وہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے اور اس کی زینت ہے اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہتر اور باقی رہنے والا ہے کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے بھلا وہ شخص جس سے ہم نے اچھا وعدہ کیا اور وہ اسے پا لے گا اس شخص کے برابر ہو سکتا ہے جسے ہم نے دنیا کی زندگی کا فائدہ دیا پھر قیامت کے دن وہ پکڑا ہوا لایا جائے گا اور جس دن اللہ ان کو پکارے گا اور فرمائے گا کہاں ہے میرے وہ شریک جنہیں تم معبود سمجھتے تھے جن پر عذاب کا فیصلہ ثابت ہو چکا ہوگا وہ کہیں گے اے ہمارے رب یہی ہیں جنہیں ہم نے گمراہ کیا ہم نے ان کو گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ ہوئے ہم تجھ سے بری ہیں یہ ہم کو نہیں پوچھتے تھے اور کہا جائے گا اپنے شریکوں کو بلاؤ تو وہ انہیں پکاریں گے مگر وہ انہیں جواب نہیں دیں گے اور وہ عذاب دیکھ لیں گے کاش وہ ہدایت پانے والے ہوتے اور جس دن اللہ انہیں پکارے گا اور فرمائے گا تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تو ان پر بات اندھی ہو جائے گی اور وہ ایک دوسرے سے پوچھ بھی نہ سکیں گے مگر جس نے توبہ کی ایمان لایا اور نیک عمل کیے تو امید ہے کہ وہ فلاح پانے والوں میں سے ہوگا اور تمہارا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے چنتا ہے ان کا کوئی اختیار نہیں اللہ پاک ہے اور بلند ہے اس سے جو وہ شریک بناتے ہیں اور تیرا رب جانتا ہے جو ان کے سینوں میں چھپا ہے اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں اور وہی وہ اللہ ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں اسی کے لیے ہر تعریف ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اور اسی کا فیصلہ ہے اور اسی کی طرف تم لٹائے جاؤ گے کہہ دیجئے بتاؤ اگر اللہ تم پر رات کو قیامت تک دائمی کر دے تو اللہ کے سوا کون ہے جو تمہارے لیے روشنی لائے کیا تم سنتے نہیں ہو کہہ دیجئے بتاؤ اگر اللہ تم پر دن کو قیامت تک دائمی کر دے تو اللہ کے سوا کون ہے جو تمہارے لیے رات لائے کہ تم اس میں آرام کرو کیا تم دیکھتے نہیں ہو اور اسی نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات اور دن بنائے تاکہ تم اس میں آرام کرو اور اس میں اس کا فضل تراش کرو اور شکر ادا کرو اور جس دن اللہ انہیں پکارے گا اور فرمائے گا کہاں ہے میرے وہ شریک جنہیں تم کو مان کرتے تھے اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہ نکال کر لائیں گے پھر کہیں گے اپنی دلیل لاؤ تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ حق اللہ ہی کا ہے اور جو جھوٹ وہ گھڑا کرتے تھے وہ ان سے گم ہو چکا ہوگا کارون موسا کی قوم سے تھا پھر وہ ان پر ظلم کرنے لگا اور ہم نے اسے اتنے خزانے دیے تھے کہ ان کی کنجیاں ایک طاقتور جماعت سے بھی مشکل سے اٹھائی جاتی تھیں جب اس سے اس کی قوم نے کہا اکڑو مت بے شک اللہ اکڑنے والوں کو پسند نہیں کرتا اور جو کچھ اللہ نے تمہیں دیا ہے اس کے ذریعے آخرت کا گھر حاصل کرو اور دنیا سے بھی اپنا حصہ نہ بھولو اور احسان کرو جیسے اللہ نے تم پر احسان کیا اور زمین میں فساد مت پھیلاؤ بے شک اللہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا اس نے کہا یہ سب کچھ مجھے میرے علم کی وجہ سے دیا گیا ہے کیا اسے نہیں معلوم کہ اللہ اس سے پہلے کتنی ایسی قوموں کو ہلاک کر چکا ہے جو اس سے زیادہ طاقتور اور مال میں زیادہ تھی اور مجرموں سے ان کے گناہوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جاتا پھر وہ اپنی قوم کے سامنے زینت کے ساتھ نکلا وہ لوگ جو دنیا کی زندگی کے خواہاں تھے کہنے لگے کاش ہمیں بھی وہی کچھ ملتا جو قارون کو ملا ہے بے شک وہ بڑا نصیب والا ہے اور وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا تھا کہنے لگے افسوس تم پر اللہ کا ثواب اس کے لیے بہتر ہے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور یہ صرف صبر کرنے والوں کو ہی نصیب ہوتا ہے پھر ہم نے اسے اور اس کے گھر کو زمین میں دلسا دیا اور نہ کوئی اس کی مدد کو جماعت ملی اور نہ وہ خود بچنے والوں میں سے تھا اور وہ لوگ جو کل اس کی جگہ کی خواہش کر رہے تھے کہنے لگے ہائے افسوس اللہ ہی اپنے بندوں میں سے جسے چاہے روزی کشادہ کرتا ہے اور جسے چاہے تنگ کر دیتا ہے اگر اللہ ہم پر احسان نہ کرتا تو ہمیں بھی دنسا دیتا ہائے کافر کامیاب نہیں ہو سکتے یہ آخرت کا گھر ہم ان لوگوں کے لیے مخصوص کرتے ہیں جو زمین میں بڑھائی نہیں چاہتے اور نہ فساد اور اچھا انجام تقوی والوں کے لیے ہے جو شخص نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے اس سے بہتر بدلہ ہے اور جو برائی لے کر آئے گا تو برائیاں کرنے والوں کو ان کے عمال کا بدلہ ہی دیا جائے گا اے نبی جس نے آپ پر قرآن فرض کیا ہے وہ ضرور آپ کو واپس لے جائے گا مکہ کی طرف لٹائے گا کہہ دیجئے میرا رب اسے خوب جانتا ہے جو ہدایت لے کر آیا ہے اور اسے بھی جو کھلی گمراہی میں ہے اور آپ کو امید بھی نہ تھی کہ آپ پر یہ کتاب نازل کی جائے گی لیکن یہ آپ کے رب کی رحمت سے نازل کی گئی بس آپ کافروں کے مددگار نہ بنیے اور آپ کو وہ لوگ اللہ کے یاد سے روک نہ دیں جب وہ آپ کی طرف نازل ہو چکی ہیں اور اپنے رب کی طرف بلاتے رہیے اور ہرگز مشرکوں میں شامل نہ ہوئیے اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو مبود نہ بنائیے اس کے سوا کوئی مبود نہیں ہر چیز پناہ ہونے والی ہے سوائے اس کی ذات کے اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف تم لٹائے جاؤ گے